درود پڑھے محمد. جیسا کہ آپ حضرات کے علم میں ہے کہ یہ محفل تعلق رکھتی ہے امام زین العابدین علیہ السلام کی ولادت باسعادت سے، اس لیے میں ابتدا میں انہی کی شان میں ایک روائی پیش کروں گا، اس کے بعد ایک قطع، اور قطع کے بعد 14 بند جس میں سے 8 بند امام زین العابدین علیہ السلام کی شان میں اور 6 بند جناب قاضی نور اللہ سوستری کے سے متعلق. درود پڑھنے محمد. خضرِ رہے تسلیم و رضا ہیں سجاد، خضرِ رہے تسلیم و رضا ہیں سجاد، یعقوب دیار کربلا ہیں سجاد. خضر رہے تسلیم و رضا ہیں سجاد، یعقوب دیار کربلا ہیں سجاد. منکر بھی امامت کے سمجھتے ہیں ولی، سجاد نشین مرتضی ہیں سجاد. خضرِ رہے تسلیم و رضا ہیں سجاد، یعقوب دیار کربلا ہیں سجاد. منکر بھی امامت کے سمجھتے ہیں ولی، سجاد نشین مرتضی ہیں سجاد. قطع پیش کرنے سے پہلے چند کلمے عرض کرنا چاہتا ہوں. جناب علامہ کی زندگی اہل بیت کے مقاصد کی ترویج اور عزاداری میں جس انداز سے گزری ہے اس کا اقتضا ہے کہ ان کی تکلیف سے ہمیں تکلیف پہنچے، ان کی راحت سے راحت پہنچے. ان کی وجہ سے نہیں، جناب سیدہ کے واسطے سے. جب علالت کی خبر پہنچی، میں خود بیمار تھا اس لیے بس کوڑتا رہا اپنے مقام پر. جب صحت کی خبر پہنچی خوشی ہوئی، اور اس خوشی کے اظہار کے لیے ایک قطار کیا اور اسے مجلس میں پیش کرنے کا اس اعتبار سے حق ہے محفل میں کہ یہ ایک اس شخص سے متعلق ہے جس کی عمر ہی مجلس و محفل میں گزری ہے، اس کا بھی حق قائم ہو جاتا ہے، خصوصاً ایک شاعر پر. یہ معلوم ہی ہے سب حضرات کو کہ قلب کے دورے کا مرض ہے، اور یہ مرض بڑا موذی ہوتا ہے، مگر میں سمجھتا ہوں کہ اس دفعہ شاید بے یقینی ہو گئی، اس لیے کہ شعر جب کہتا ہے شاعر تو خود کہنا شروع کرتا ہے، لیکن اس کے بعد جو کچھ کلمات نکلتے ہیں اگر وہ مداح اہل بیت ہے تو وہ خود نہیں کہتا، بلکہ کہلوائے جاتے ہیں. ان شعروں میں کچھ ایسی چیز آئی کہ جس سے مجھے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ یہ مرض گیا ہمیشہ کے. ملاحظہ فرمائیں. مریض دل مریض کربلا کا دل سے متوالا، مریض
مریض دل مریض کربلا کا دل سے مت والا مسیح دو جہاں کے در پہ جا کر کامیاب آیا. مریض دل مریض کربلا کا دل سے مت والا مسیح دو جہاں کے در پہ جا کر کامیاب آیا. علی کا مدح خان شیری بیان کوثر زبان یعنی علی کا مدح خان کوثر زبان علی کا مدح خان شیری بیان کوثر زبان یعنی ترابی کن فکان سے لے کے جو زور خطاب آیا. علی کا مدح خان شیریں بیان کوثر زبان یعنی ترابی کن فکاں سے لے کے جو زور خطاب آیا. لٹائے جب ذخیر فکر کے مدح ائمہ میں لٹائے جب ذخیر فکر کے مدح ائمہ میں دل عارف ہوا کچھ محو ایسا جیسے خواب آیا. دلے عارف ہوا کچھ محو ایسا بند ہی کر لیں تو بند ہی رہے میں پھر پہنچاؤں گا. لٹائے جب ذخیر مدح کے فکر ائمہ میں دل عارف ہوا کچھ محو ایسا جیسے خواب آیا. یہ خواب دل سکون دائمی کی ایک علامت تھا. یہ خواب دل سکون دائمی کی ایک علامت تھا جو بے حکم مشیت چھوڑ کر راہ ثواب آیا. مرض نے پوری طاقت سے کیا تھا حملے آخر مرض نے پوری طاقت سے کیا تھا حملے آخر شفا شفا کو یہ جسارت دے کر غیظ و عتاب آیا. لہذا فرمایا اٹھی بستر کی جانب شافیے کونین کی آنکھیں شفا خانے کا قدرت کے کھلا در انقلاب آیا. فرشتہ موت کا یوں کانپتا تھا دور گوشے میں کہ جیسے یہ بھی فکر اس کی طرح زیر عقاب آیا. فرشتے لے گئے دار الشفا فضل و رحمت میں فرشتے لے گئے دار الشفا یہاں یہ ہندو صاحب درود پڑھ دیں گے دفعہ محمد و آل محمد. فرشتے لے گئے دار الشفا فضل و رحمت میں مچا ایک شور ہٹ جاؤ غلام بو تراب آیا.
فرشتے لے گئے دار الشفا اے فضل رحمت میں مچا ایک شور ہٹ جاؤ غلام بو تراب آیا مسیحا دم بخود تھے ممبر چرخے چہارم پر کہ یہ ممبر نشیں یارب عجب گردوں جناب آیا قیادت کو بطول پاس آئیں مضطرب ہو کر کہ میرے لال کا ذاکر بہانے اضطراب آیا دعا گو ریاضت عمر بھر کی میں تو اسی نظریے سے مجلس پڑھتا ہوں اسی نظریے سے کہتا ہوں جو اس شعر میں ریاضت عمر بھر کی وقت بد میں خوب کام آئی ریاضت عمر بھر کی وقت بد میں خوب کام آئی دعا گو مجلسوں کا ایک لشکر بے حساب آیا دعا کی عابدِ بیمار نے آمین سغرا نے شفا بخشی خدا نے خون فاسد پر عذاب آیا فنا نے آڑے ہاتھوں لے کے کیا کیا بل نکالے ہیں عدم میں قلب کا دورہ جو کھاتا تین سو تاب آیا بچیے تو آخری شعر اس کے اس کے بعد خبر سے حق کی سن کر خوش ہوئے سارے ادا خانے خبر سے حق کی سن کر خوش ہوئے سارے ادا خانے نصیب خوش بیان تاریخ کہنے کو شتاب آیا نصیب خوش بیان تاریخ کہنے کو شتاب آیا ابد سے چھین کر کل کے الف یہ لکھ دیا مصرا ابد سے چھین کر کل کے الف یہ لکھ دیا مصرا میں اٹھے بستر سے علامہ کے مجلس پر شباب آیا ابد سے چھین کر کل کے الف یہ لکھ دیا مصرا اٹھے بستر سے علامہ کہ مجلس پر شباب آیا درود پڑھنے سے امام درد لاتی سجود عشق میں ہر دم ہے سیدِ سجاد سجود عشق میں ہر دم ہے سیدِ سجاد جب ہی تو آپ مجسم ہیں سیدِ سجاد عمل کی روح سے مکرم ہیں سیدِ سجاد بتا رہی ہے نظر ہم ہیں سیدِ سجاد بتا رہی ہے نظر ہم ہیں سیدِ سجاد جو ان کے زیر قدم رات دن مصلی ہے
جو ان کے زیر قدم رات دن مسلح ہے، وہ کربلا تو یہی ہے کہ جو معلا ہے، عمل میں علم میں حیدر ہیں سید سجاد، علی کا نقش مقرر ہیں سید سجاد، عمل میں علم میں حیدر ہیں سید سجاد، علی کا نقش مقرر ہیں سید سجاد، امین نسل پیمبر ہیں سید سجاد، امین نسل پیمبر ہیں سید سجاد، اور شریک سورہ کوثر ہیں سید سجاد، عمل میں علم میں حیدر ہیں سید سجاد، علی کا نقش مقرر ہیں سید سجاد، امین نسل پیمبر ہیں سید سجاد، شریک سورہ کوثر ہیں سید سجاد، نبی کا نام چلا ان سے مصطفیٰ کی قسم، نبی کا نام چلا ان سے مصطفیٰ کی قسم، علی کی آل میں آدم ہے یہ خدا کی قسم، عالم اسلامی نے چاہے وہ کسی بھی طبقے سے تعلق رکھتا ہو، اولیاء میں آپ کو افضل گنا ہے، جو ہرز گرد ہیں گردانتے ہیں وہ بھی انہیں، جو حق شناس نہیں جانتے ہیں وہ بھی انہیں، جو جانتے نہیں کچھ مانتے ہیں وہ بھی انہیں، جو مانتے نہیں پہچانتے ہیں وہ بھی انہیں، جو مانتے نہیں پہچانتے ہیں وہ بھی انہیں، صفات ذات بھی جن کے لیے معمہ ہیں، صفات ذات بھی جن کے لیے معمہ ہیں، وہ معترف ہیں کہ یہ اسم با مسمہ ہیں، ملاحظہ فرمائیں، سرے قبول ہے ان کا رواب صلی علی، درے قبول ہے ان کا رواب صلی علی، درود و حم سیاق و سباب صلی علی، یہ زہد و کلفت مالا یتاق صلی علی، میں گلے میں توق عبادت میں تاق صلی علی، گلے میں توق عبادت میں تاق صلی علی، علی کا نام ملا اور ہے خود ولی سجاد، علی کا نام ملا اور ہے خود علی خود ولی سجاد، ہر اعتبار سے ہیں دوسرے علی سجاد،
یہ بس توجہ سماعت فرمائیں. درود پڑھنے پہ ایک دفعہ وہ صبر و شکر سے تبلیغ دین عالمگیر بشر کے بھیس میں گویا تھی. ایک دفعہ درود پڑھ دیں محمد والا بند نہیں کرتے تو بہتر. وہ صبر و شکر سے تبلیغ دین عالمگیر بشر کے بھیس میں گویا تھی سیرت شبیر. وہ سر پر بار امامت وہ پاؤں میں زنجیر. وہ سر پر بار امامت وہ پاؤں میں زنجیر نحیف اور جلالت کی سر بسر تصویر. نحیف اور جلالت کی سر بسر تصویر کمال خلق میں غیظ و غضب کے پینے میں. کمال خلق میں غیظ و غضب کے پینے میں بے رسول کا تھا کلیجہ علی کے سینے میں. علی تھے جیسے شہنشاہ ذوالمنن کے بعد حسن تھے جیسے امام سنم شکن کے بعد حسین جیسے جلالت میں تھے حسن کے بعد یہ بالکل ایسے ہیں واللہ پنجتن کے بعد. بالکل ایسے ہیں اللہ پنج تن کے بعد ہوا نفیض کسے آپ کے عزائم سے. ہوا نفیض کسے آپ کے عزائم سے بے خدا کا دین ہے قائم انہی کے قائم سے. عبائے کہنہ میں زین العبا و فخر عباد مرید ان کے ملائک یہ دو جہاں کی مراد فدا ہو ان کی اسیری فطرت آزاد. جہاد ان کا عبادت عبادت ان کی جہاد. جہاد ان کا عبادت عبادت ان کی جہاد. جہاں بھی تھے یہ بہرحال راہ عشق میں تھے. جہاں بھی تھے یہ بہرحال راہ عشق میں تھے. شریک مارے کہے کربلا دمشق میں تھے. اس بند کے بعد شیبن قاضی صاحب سے مطالبہ. یہ اپنے خلق سے مجبور خلق کے مختار حرم کے ساتھ شریعت کے قافلہ سالار زمین شام سے پوچھو جلال و جاہ و وقار. بدھے تھے ہاتھ مگر حق کے تھے علم بردار. بدھے تھے ہاتھ مگر حق کے تھے علم بردار.
یہ ترجمان فروع و اصول بن کے گئے، یہ ترجمان فروع و اصول بن کے گئے، بھئی امام وقت تھے بالکل رسول بن کے گئے۔ بزرگ تو سبھی جانتے ہیں، قاری صاحب کے مزار بھی دیکھا ہے، ان کے حالات بھی پڑھے ہیں سنے ہیں، نوجوان غالباً اس بات سے شاید اتنے واقف نہ ہوں، قاضی نور اللہ سوستری آگرے میں شہید کیے گئے جہانگیر کے زمانے میں، وہیں ان کا مزار بنا آگرہ قدیم صنم خانہ سمجھ لیجئے اس کو، قدیم زمانے کا جمنا کے کنارے پر آباد ہے۔ یہ دو چار باتیں ذہن میں رکھتے ہوئے چندرا، انہی کی ذات سے پھیلے نبی کے علم و عمل، امام زین العابدین، انہی کی ذات سے پھیلے نبی کے علم و عمل، انہی کی نسل ہے ترویج حق میں ضرب مثل، وہ بے بدل علماء تھے جو انبیاء کا بدل، وہ بے بدل علماء تھے جو انبیاء کا بدل، انہی کے باغ کا تھا کوئی پھول اور کوئی پھل، مبلغ صحف خالق مجید ہوئے، شہادتین کی تبلیغ کی شہید ہوئے۔ شہادتین کی تبلیغ کی شہید ہوئے، کوئی تھا ان میں تصوف شعار حق آگاہ، کسی کا جادہ منزل تھی باب علم کی راہ، انہی کی صف میں نمایاں وہ قاضی زی جا، خدا کے نور کا فرزند نام نور اللہ، بدھی سے زبان کھینچ لی گئی تھی، انہی کی صف میں نمایاں وہ قاضی زی جا، خدا کے نور کا فرزند نام نور اللہ، بشوق راہ صداقت میں جان دی جس نے، بڑے سکو سے حق کو زبان دی جس نے، بشوق راہ صداقت میں جان دی جس نے، بڑے سکو سے حق کو زبان دی جس نے۔ لہذا فرمائے بند بیت میں، وجود پاک جو روحانیت نواز ہوا، بڑی مشکل منزل ہے علماء کی تعریف کرنا، ذرا سا کچھ کہہ دیا جائے امامت سے ڈر، اور ذرا کچھ ادھر کہہ دیا جائے تو پھر جہالت سے ڈر، کیا کہا جائے، عجیب منزل۔ وجود پاک جو روحانیت نواز ہوا، حصول کار امام از رہ مجاز ہوا، حصول کار امام از رہ مجاز ہوا، قضا کا عہدہ جو حضرت سے سرفراز ہوا، قضا پہ ان کی قضا و قدر کو ناز ہوا، قضا کا عہدہ جو حضرت سے سرفراز ہوا، قضا پر ان کی قضا و قدر کو ناز ہوا، خوشی سے جور جہانگیر پر یہ راضی تھے،
ارے خلاف تھا وہ شرابی کہ آپ قاضی تھے. ہوا تھا عام مذاق مریدیو پیری, بچھا تھا اکبر اعظم کا دام تزویری, جبین شاہ کا قشقا تھا شر کے تقدیری, جبین شاہ کا قشقا تھا شر کے تقدیری, دھرا ہی کیا تھا بجل خواہش جہانگیری. دھرا ہی کیا تھا بجل خواہش جہانگیری, کہاں تھی عدل کی زنجیر جستجو کیجئے, کہاں تھی عدل کی زنجیر جستجو کیجئے, لہو کی شوز طریقے تو چست و شو کیجئے. دو بند اور آگرہ میں مزار بنا جمنا کے کنارے پر, آگرہ ایک مشہور شہر ہے. شہادت آپ کی ایک جنت امید بنی, شہادت آپ کی ایک جنت امید بنی, در اشاعت اسلام کی کلید بنی, ذراہ جور حکومت اگر یزید بنی تو آگرے کی زمین مشہد شہید بنی. پڑی تھی نور کے چہرے کی جوت جمنا میں, پڑی تھی نور کے چہرے کی جوت جمنا میں, بھئی کوئی فرات کا شاید تھا سوت جمنا میں. آخری بن یہ مرتے مرتے رہے دولت عمل سے غنی, بہت نے ذات تھے عابد کی نسل میں حسنی, دہن تھا چشمے صدق اور بات کے تھے دھنی, تھے پانچ فقہوں سے واما واقف مگر تھے پنجتنی, تھے پانچ فقہوں سے واقف مگر تھے پنجتنی, دیار ہند میں باطل کا سر جھکا کے رہے, دیار ہند میں باطل کا سر جھکا کے رہے, یہ بت قدے میں بھی ایک کربلا بنا کے رہے.